الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارہ کروں میں لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ میں اس وقت اپنی نجی مصروفیات کے سبب ملک سے باہر ہوں لیکن انشاءاللہ آج رات اور صبح جیسے ہی فلیٹ ملتی ہے میں انشاءاللہ اسلام آباد دھرنے میں پہنچتا ہوں انشاءاللہ اور جتنے بھی پورے ملک میں جہاں جہاں یہ دھرنے ہو رہے ہیں میں تمام کراچی لاہور اسلام آباد پشاور فیصل آباد ملتان جہاں جہاں دھرنے ہو رہے ہیں جہاں جہاں ممکن ہو میرے تمام چاہنے والے محبت کرنے والے وہاں ضرور پہنچے اور میں خود انشاءاللہ اسلام آباد پہنچ رہا ہوں والسلام مع الاکرام